نعتیں پڑھنا نعتیں سننا کیا ہے؟ امام اہل سنت فرماتے ہیں کہ اگر چاہتے ہو کہ عشق رسول میں اضافہ ہو، اگر چاہتے ہو کہ عشق رسول بڑھے، تو اعلیٰ فرماتے ہیں کہ اگر چاہتے ہو کہ عشق رسول کی دولت ملے، عشق رسول بڑھے، تو کچھ الحان نعت خانوں سے حضور کی نعتیں سنو۔ یہ اعلیٰ حضرت لکھا بن خدا شریف،